बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। ट्राई एंड गेन में खुशामदीद। आज की वीडियो करेंगे कि 9th क्लास का उर्दू का पेपर उसको किस तरह से हल किया जाता है, ठीक, नंबर 1। और दूसरे नंबर पे कि हर क्वेश्चन को कितना टाइम देना चाहिए, और तीसरा, हर क्वेश्चन की लेंथ कितनी होनी चाहिए, और हर क्वेश्चन की प्रेजेंटेशन के हवाले से कुछ असूल हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगी कि सबसे पहले आपने ये देखना है कि जिस क्वेश्चन को सबसे कम टाइम लगेगा, ठीक है, यानी कोई ऐसा क्वेश्चन जिसको आपको लगेगा ये तो आप सबसे कम टाइम में हल कर सकते हैं, उस क्वेश्चन को सबसे पहले हल करना है। और वो वाला सवाल जिस पे आपको लगेगा कि इस पे ज्यादा वक्त लगेगा, उसको सबसे आखिर पे करना है, ठीक है। अब आप यहाँ पे देखें, जो सवाल नंबर 4 है, उसमें हमने 5 सवालात के मुख्तसर जवाब देने हैं, 5 सवालात के जवाब लिखने हैं आपने। तो इसमें सबसे कम टाइम लगेगा, ठीक है, इसलिए हम सबसे पहले सवाल नंबर 4 को हल करेंगे। लेकिन आप हल करेंगे, इस पेपर पे अगर आप पेपर हल करेंगे तो वो इतना अच्छा नहीं लगेगा। और इस तरह इस तरह के पेपर पे हल करेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। सबसे पहले आपने ऊपर पहले स्टार्ट में हाशिया लगा लिया, ठीक है। अब मैं आपको एक सजेस्ट करूंगी कि एक जब आपको कॉपी मिलती है तो सारी कॉपी पे एक साथ ही आप हाशिया लगा लें, ठीक है। हाशिया लगाने के बाद आपने जो 605 मार्कर थी, जो बड़े कट वाली मार्कर थी, उसके साथ आपने पेपर के बिल्कुल सेंटर में लिख दिया अनचाई हिस्सा, ठीक है। अब आपने सबसे पहले जो हल करना है सवाल, ठीक है, मैंने आपको पहले भी कहा है, आप उस सवाल को चूज करें जिस पे आपको सबसे कम टाइम लगता है। मेरे ख्याल में सबसे आसान और कम जो टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चन है वो सवाल नंबर 4 है। आपने हेडिंग दे दी सवाल नंबर 4 की, कौन सी मार्कर के साथ, 605 मार्कर। उसके बाद आपने एक काली मार्कर ली और उसके साथ आपने उस क्वेश्चन का नंबर लिख देना है जिसको आप हल करने जा रहे हैं। यहाँ पे मैंने क्वेश्चन नंबर 1 किया जो था वो नंबर लिख दिया। जरूरी नहीं कि आपने 1 ही लिखना है, जो भी क्वेश्चन आपको आता है वो आप यहाँ पे लिख दें। बात ये है कि जिस तरह आप पेपर में भी देख सकते हैं, अगर एक पूरा एक आप क्वेश्चन लिख सकते हैं, अगर आप इतने अच्छे हैं कि आप टाइम को बहुत अच्छे से मैनेज कर लेते हो, बहुत अच्छे से, फिर आप पूरा सवाल लिख सकते हैं। लेकिन मैं आपको कहूंगी कि आप पूरा सवाल ना लिखें। सिर्फ जिस तरह आप देख सकते हैं कि जो हमारा पेपर था, पेपर ये था कि आई थिंक हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली से क्या इरशाद फरमाया, हिजरत की रात हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली से क्या इरशाद फरमाया। आप वो पूरा क्वेश्चन लिखने की बजाय सिर्फ इतना लिख रहे हैं इरशाद रसूल, और उसके बाद अगर आप आंसर लिखते हैं तो बहुत अच्छी बात है। और अगर आप बहुत ही इस तरह के स्टूडेंट हो कि जिससे टाइम बिल्कुल मैनेज नहीं होता, फिर ये इरशाद रसूल जो मैंने हेडिंग दी है, आपको ये लिखने की भी जरूरत नहीं है। आप सिर्फ क्वेश्चन का नंबर लिखें कि पहला है, दूसरा है, तीसरा है, चौथा, जो भी आप हल कर रहे हैं, सिर्फ उसका नंबर लिख दें और नीचे उसका जवाब लिख दें। आपको ये हेडिंग लिखने की भी जरूरत नहीं है अगर आप जो है वो टाइम को मैनेज नहीं कर पाते। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि हमारा पेपर अच्छा हो तो आप ये वाली हेडिंग जरूर दें, ठीक है। और क्या करना है कि जब आपने एक क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट कर लिया, ठीक है, जब आपने एक क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया, आप यहाँ पे देख भी सकते हैं, तो क्या करना है, जिस मार्कर के साथ आपने अपने क्वेश्चन का नंबर लिखा था, उसी मार्कर के साथ आपने क्या किया, आपने नीचे लाइन लगा दी, ये वाली लाइन नीचे लगा दी, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला जो नंबर है, जिस मार्कर से आपने अपने क्वेश्चन का नंबर लिखा है, उसी के साथ आपने नीचे लाइन लगानी है। ये आपका एक सवाल मुकम्मल हो गया। उसके बाद आपने क्या किया, अगला क्वेश्चन लिखा, जिस तरह आपने अगला जो है क्वेश्चन नंबर 2 लिखा, उसमें था मिर्जा गालिब को आम क्यों पसंद थे। इसमें आपने ये वाली हेडिंग दे दी मिर्जा गालिब। यहाँ पे आपने क्या करना है, यहाँ पे आपने क्वेश्चन का आंसर लिख देना है। इसी तरह क्वेश्चन नंबर 3 और साथ एक क्वेश्चन खत्म हो गया, साथ लाइन लगा दी। अगला क्वेश्चन शुरू हुआ, उसका नंबर लिखा, उसकी हेडिंग लिखी, ठीक है। हेडिंग जो है वो आपने ब्लू मार्कर से ही लिखनी है, ठीक है। हेडिंग जो है वो ब्लू मार्कर से लिखनी है, जिससे आप नंबर लगा रहे हैं उसी मार्कर के साथ नीचे लाइन लगा दें। यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर लिखा, फिर आपको इस क्वेश्चन का आंसर आता था, ये लिखा, ठीक है। अब आप फर्ज करें आपने 5 के 5 क्वेश्चन लिख लिए हैं, ठीक है, सपोज करें आपने 5 लिए हैं। उसके बाद जो अब आपने एक पूरा सवाल का मुकम्मल हो गया, जो सवाल नंबर 4 था आपका मुकम्मल हो गया,
तो आपने जो 605 बड़े कट वाली मार्कर थी उसके साथ एक बड़ी ही लाइन नीचे लगा दी कि भाई मेरा क्वेश्चन जो है एक सवाल मुकम्मल हो गया है। आप देख सकते हैं जब आपके पहले सवाल का एक जो मुकम्मल हुआ था तो नीचे ब्लैक कलर में लाइन लगाई थी, लेकिन जब आपका पूरा एक सवाल कंप्लीट हो गया तो नीचे एक बड़ी सारी लाइन लगा दी है। ठीक है, एक सवाल आपका मुकम्मल हो गया, सवाल उसके बाद जो है सवाल नंबर 6, किसी भी नज़म का आपको मरकज़ी ख़्याल या ख़ुलासा आ सकता है, ठीक है? आपने मरकज़ी ख़्याल और ख़ुलासे दोनों में आपको एक ऑप्शन होता है, आप जो मर्ज़ी चूज़ कर सकते हैं। अब आपने बहुत कम टाइम लगता है किसी भी नज़म का मरकज़ी ख़्याल या ख़ुलासा लिखने में, ठीक है? तो मेरे ख़्याल में आपको सेकंड नंबर पे ये क्वेश्चन करना चाहिए। आपने क्या किया, आपने जो बड़ी मार्कर थी 605 उसके साथ आपने ये हेडिंग दी सवाल नंबर 6, नीचे आपने लिखा नज़म का नाम, शायर का नाम और मरकज़ी ख़्याल। यहाँ पे आपको जो भी सवाल दिया गया है आई थिंक आपको जो है वो बरसात की बहारें का पेपर जो मैंने आपको स्टार्ट में पेपर दिखाया था उसमें बरसात की बहारें थी। तो आपने नज़म का नाम लिखना है, उसके शायर का नाम लिखना है और नीचे क्या करना है, नीचे आपने मरकज़ी ख़्याल लिख देना है। और नीचे लाइन लगा देनी है। जब आपका ये सवाल मुकम्मल हो जाएगा तो आपने नीचे लाइन लगा देनी है कि मेरा जो सवाल नंबर 6 था वो यहाँ पे मुकम्मल हो गया है। यहाँ पे मैं आपको एक और बात बताती जाऊँ कि अगर आप किसी भी नज़म का खुलासा लिख रहे हैं तो वो 5 से 7 लाइनों के दरमियान होना चाहिए। यानी 5 हो सकती हैं, 6 हो सकती हैं या 7 हो सकती है। 7 लाइनों से ज़्यादा किसी भी नज़म का मरकज़ी ख़्याल या खुलासा आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है। मरकज़ी ख़्याल तो वैसे भी बहुत शॉर्ट होता है, बहुत छोटा होता है। लेकिन अगर आप खुलासा भी लिख रहे हैं तो उसकी लेंथ 5 से 7 लाइनों के दरमियान होनी चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए वरना आपके नंबर जो है वो कट जाने का खतरा है। उसके बाद आपने सवाल नंबर 9 को देखें, सवाल नंबर 9 है जुमलों की तकमील। बहुत ही कम जो है टाइम लेने वाला ये क्वेश्चन है, बहुत ही कम, ठीक है? इसमें अगर आपको आते हैं जुमलों की तकमील या जुमलों की दुरुस्तगी, दोनों में से जो भी क्वेश्चन आता है आप उसको हल कर सकते हैं और उसको हल को एक क्वेश्चन आता है तो उसकी हेडिंग दें ब्लैक मार्कर में, ठीक है? और नीचे अपना आंसर लिख दें, ठीक है? फिर आप ब्लैक मार्कर में लिखें दूसरा नंबर वाला क्वेश्चन है और नीचे उसका आंसर लिख दें। फिर आप लिखें तीसरा, ठीक है? यानी आप थर्ड वाला कर रहे हो जुमला तो उसका आपने पहले हेडिंग देनी है और नीचे आपने उसका जुमला लिख देना है। इसी तरह आप फिर अपनी जो है नंबरिंग करो कि आप 4 वाला लिख रहे हो उसको ब्लैक मार्कर में इनक्लोज करो और नीचे अपना क्वेश्चन लिख दो। इस तरह आपका सवाल नंबर जो है 9 कंप्लीट हो जाएगा। फिर आपने एक ब्लू मार्कर जो 605 वाली मार्कर थी उसके साथ एक बड़ी लाइन लगा देनी है कि मेरा ये वाला सवाल मुकम्मल हो गया है। उसके बाद है सवाल नंबर 8 दूध में पानी यानी आपने एक कहानी लिखनी है, ठीक है? कहानी आप जब लिखेंगे तो कहानी इस तरह होनी चाहिए कि आप बहुत लंबी ना लिखें, हर चीज़ को ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करना, बल्कि आप जो कहानी की लेंथ है वो ज़्यादा से ज़्यादा 2, ज़्यादा से ज़्यादा 2, 2 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है? मुख्तसर हो, जामिया हो, ज़्यादा तफसील से परहेज़ करना है। 1.5 पेज की हो तो बहुत लेकिन 2 से ज़्यादा तो बिल्कुल भी कहानी नहीं होनी चाहिए, 1.5 पेज की हो तो बहुत है, ठीक है? आपने अपना सवाल नंबर 8 इस तरह मुकम्मल कर लेना है। उसके बाद मैं आपको ये बताती जाऊँ कि अगर आप कहानी अटेम्प्ट नहीं करने जा रहे बल्कि मुकालमा आपने अटेम्प्ट करना है जो मैंने आपको स्टार्ट में पेपर दिखाया था उसमें एक मरीज़ और तबीब के दरमियान मुकालमा लिखने के लिए कहा गया था। अगर आपने कहानी नहीं लिखनी तो फिर आपने इस दूध में पानी की जगह क्या लिखना है? मुकालमा, ठीक है? मुकालमा सिंपल लिख देना है। अगर आपने 8 सवाल नंबर 8 लिखा है तो आपको ये लिखने की ज़रूरत नहीं है कि कहानी लिखें दूध में पानी के मौज़ू पर, सिर्फ़ आपने कहानी का नाम लिखना है और नीचे से कहानी लिखना शुरू कर देनी है। लेकिन अगर आप मुकालमा लिख रहे हैं तो आपने मुकालमे की हेडिंग देनी है और जब आप पहली दफ़ा पहला लिखोगे कि मरीज़ और तबीब के दरमियान है, जो पहला लफ़्ज़ होगा मरीज़ और तबीब, इसको आपने लाज़मी मार्कर के साथ लिखना है। फॉर एग्ज़ाम्पल मेरा मुकालमा स्टार्ट हो रहा है मरीज़ अस्सलाम वालेकुम तबीब वालेकुम अस्सलाम, ठीक है? ये मेरा मुकालमा यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। तो आपने फर्स्ट वाला जो मरीज़ और तबीब है, इस दोनों को लाज़मी मार्कर से लिखना है, ठीक है?
اگر آپ اپنے ٹائم کو بہت اچھے سے مینج کر لیتے ہو اور آپ چاہتے ہیں کہ میرا پیپر بہت آؤٹ اسٹینڈنگ ہو، تو اس کے لیے ایک ٹپ یہ ہے کہ آپ جتنا بھی مکالمہ لکھو، سارا جو مکالمہ ہے، فار ایگزامپل یہاں پہ پھر مریض آ رہا ہے، یہاں پہ طبیب آ رہا ہے، یہاں پہ مریض آ رہا ہے، یہاں پہ طبیب آ رہا ہے، تو آپ اس سارے کو کس کے ساتھ لکھو؟ آپ اس سارے کو مارکر کے ساتھ لکھو۔ لیکن اگر آپ اپنے ٹائم کو اچھے سے مینج نہیں کر پاتے، تو پھر آپ پہلے والا جو پہلا ہے نا، فرسٹ ٹائم آپ مریض اور طبیب لکھ رہے ہو، یعنی پہلی لائن والا، ٹھیک ہے، تو اس کو مارکر سے ایٹ لیسٹ لازمی لکھیں، ٹھیک ہے، اس کو لازمی لکھیں۔ لیکن اگر آپ بہت اچھا پیپر چاہتے ہیں تو سارے مکالمے میں جو مریض طبیب وہ سب کو مارکر کے ساتھ لکھیں، ٹھیک ہے۔ اور دوسری ٹپ یہ کہ یہ جتنے بھی کالن لگ رہے ہیں، یہ والے کالن، ٹھیک ہے، یہ جو دو نقطے ہیں اس کو کالن کہتے ہیں، ان سارے کالن کی جو ایک پوری سمیٹری میں، ایک پورے ترتیب میں ہونا چاہیے۔ ایسا نہیں ہو کہ یہاں پہ مریض کا یہاں پہ کوما لگ رہا ہے، سوری کالن، اور طبیب کا یہاں پہ لگ رہا ہے، مریض کا یہاں پہ لگ رہا ہے، طبیب کا۔ اگر آپ اس سارے کو پین کے ساتھ بھی لکھ رہے ہو تو ایٹ لیسٹ یہ سارے کے سارے کالن جو ہیں وہ سمیٹری میں ہونے چاہیے۔ اس طرح آپ کا سوال نمبر 8 انشاءاللہ اچھا ہو جائے۔ اس کے بعد اگلا کوسچن ہے سوال نمبر 5۔ سوال نمبر 5 ہے، آپ کو خلاصہ دیا گیا ہے، کسی بھی سبق کا خلاصہ آ سکتا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے بڑے کٹ والی مارکر یعنی کہ 605 مارکر کے ساتھ ہیڈنگ دینی ہے سوال نمبر 5۔ نیچے لکھنا ہے مصنف کا نام، مصنف کے نام آپ کو جس سبق کا خلاصہ دیا گیا اس سبق کے مصنف کا نام لکھ دینا ہے، نیچے لکھنا ہے خلاصہ، اور نیچے خلاصہ لکھنا سٹارٹ کر دینا ہے۔ جب آپ کا خلاصہ مکمل ہو جائے گا تو نیچے کیا کرنا ہے، آپ نے نیچے اس طرح بلو مارکر کے ساتھ ایک لائن لگانی ہے۔ خلاصے کی جو لینتھ ہے وہ زیادہ سے زیادہ 2 اور کم از کم 1.5 پیج لازمی ہونا چاہیے۔ ایک پیج کا خلاصہ نہیں لکھنا، ٹھیک ہے، ایک پیج سے تھوڑا سا زیادہ آپ نے لکھنا ہے، زیادہ سے زیادہ 1.5 اور سوری کم از کم 1.5 اور زیادہ سے زیادہ 2 پیجز کا آپ کا خلاصہ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ لیکن کبھی بھی 2 پیجز سے زیادہ نہ جائیں، کیونکہ ٹائم کو مینج کرنا ایک تو آپ کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا، اور 1.5 سے 2 پیج کے درمیان ہی آپ اپنے خلاصے کو مکمل کرنے کی کوشش۔ آپ یہاں پہ دوبارہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو سوال نمبر 5 تھا یہ میں نے اس مارکر یعنی 605 کے ساتھ لکھا تھا، اور یہ جو نیچے والی 2 تھے لائنیں مصنف کا نام اور خلاصہ، یہ میں نے اس بلو مارکر کے ساتھ یعنی 604 اس کے بعد آ جاتے ہیں سوال نمبر 7۔ سوال نمبر 7 میں آپ کو 2 آپشن ہے، یا تو آپ لکھ سکتے ہیں کوئی درخواست، یا پھر آپ لکھ سکتے ہیں لیٹر۔ ایک بہت اہم ٹپ درخواست کے لیے کہ اگر آپ درخواست لکھنے جا رہے ہیں، فار ایگزامپل آپ کی جو درخواست ہے وہ یہاں پہ مکمل ہو جاتی ہے، تو آپ نے ایک غلطی کبھی بھی نہیں کرنی کہ سوال نمبر 7 آپ کا یہاں پہ ختم ہو رہا ہے اور آپ یہاں سے سوال نمبر 8 شروع کر دیں۔ ایسی غلطی آپ نے نہیں کرنی، بلکہ آپ نے نیکسٹ یعنی اگلے صفحے سے سوال نمبر 8 شروع کرنا ہے۔ اس پیج کو جو آپ کے پاس اسپیس بچ گئی ہے خالی چھوڑ دینی ہے۔ کیونکہ جب آپ کسی کو بھی فار ایگزامپل اگر آپ کسی کو لکھ رہے ہیں اپنی ٹیچر کو اسکول میں، اصل میں اگر آپ درخواست لکھ رہے ہیں تو جتنے پیج پہ اپلیکیشن آ جاتی ہے نیچے والا پیج خالی ہوتا ہے۔ اسی طرح جب آپ اپلیکیشن لکھ رہے ہیں تو اس کا جو باقی پیج بچ جاتا ہے وہ آپ نے خالی چھوڑ دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اپلیکیشن ایک پیج سے زیادہ کی نہیں ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، اپلیکیشن جو ہے وہ ایک پیج سے زیادہ کی نہیں ہونی چاہیے۔ بہت کم سچویشن ایسی ہوتی ہے کہ ایک پیج سے آپ کو تھوڑا سا زیادہ پھولنا پڑتا ہے، لیکن وہ بھی کوشش کیجیے کہ اگلے پیج کی 1 یا 2 لائنیں۔ اچھا جی، اب ہم لکھ لیتے ہیں اس کے پیٹرن کی بات کر لیتے ہیں کہ جب آپ نے لکھنا ہے بخدمت جناب ہیڈ ماسٹر گورنمنٹ ہائی اسکول الف بے جیم، یہ میں جو تھی وہ بوجہ بیماری کی لکھ رہی تھی۔ اگر آپ بوجہ بیماری کی درخواست لکھ رہے ہیں، کچھ جگہ پہ دکھایا جاتا ہے کہ جو بخدمت جناب ہیڈ ماسٹر، کچھ ہماری جو ہیلپنگ بک ہے وہاں پہ یہ والی لائن مارکر کے ساتھ لکھی جاتی ہے، لیکن میں آپ کو یہ سجیسٹ کہ آپ پہلی لائن جو ہے وہ پین کے ساتھ لکھیں، پین یا پھر بال پوائنٹ جو بھی آپ استعمال کرتے ہیں۔ اس کے بعد جو عنوان ہے، عنوان سارے کو آپ مارکر کے ساتھ لکھیں۔ آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ جو عنوان ہے یہ میں نے 605 مارکر کے ساتھ، سوری 604 یعنی جو چھوٹے کٹ والی مارکر ہے 604 کے ساتھ یہ میں نے عنوان لکھا ہے، اور 605 کے ساتھ یہ میں نے سوال نمبر 7 لکھا ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے کیا کیا کہ یہ جو جناب عالی ہے، جناب عالی کو بھی آپ نے 604 مارکر کے ساتھ لکھ دیا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنی اپلیکیشن لکھنی ہے یہاں پہ، اور اپلیکیشن کے لاسٹ پہ آپ نے کیا لکھنا ہے، درخواست گزار آپ کا تابع فرمان الف بے جیم، اور ایک اور چیز ڈیٹ کو لازمی مینشن کرنا ہے جس طرح یہاں پہ مینشن کیا گیا ہے۔
اور بعض جگہ پہ یہ کہا جاتا ہے کہ یہ جو تاریخ لکھی جاتی ہے یہ عربی جو ہوتی ہے ہماری کاؤنٹنگ عربی میں اسی میں لکھی جانی چاہیے، جس طرح ہم ویسے لکھتے ہیں نا 2021 2021، اس طرح نہیں بلکہ اس طرح میں یہاں پہ لکھ کے بتا دیتی ہوں، اس اس طرح نہیں بلکہ جو میں نے یہاں پہ پیج مارکر کے ساتھ لکھی ہوئی ہے وہ صحیح ہے، اگر آپ یہ لکھیں گے تو یہ غلط ہوگی، تو آپ کے لیے بہتر یہی ہے کہ آپ عربک میں ہی لکھیں، اور یہ جو عام ہے جس طرح 2021 میں نے عام جو ہماری کاؤنٹنگ ہے اس میں لکھا ہے یہ غلط ہوگا، اس لیے آپ نے جس طرح میں نے نیچے عربک میں لکھا ہے 14 جنوری 2021 اسی طرح آپ نے لکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم اگلے پیج پہ جاتے ہیں۔ یہاں پہ میں نے بتایا ہوا ہے کہ میں نے کس چیز کو کس کے ساتھ لکھا تھا، فار ایگزامپل جو میں نے سوال نمبر 7 لکھا ہے اس کو میں نے اس کے ساتھ لکھا ہے بڑے کٹ والی مارکر یعنی 605 کے ساتھ، اور باقی جو ساری چیزیں ہیں آپ نیچے دیکھ بھی سکتے ہیں، جس طرح جناب علی، عنوان اور یہ ڈیٹ وغیرہ، یہ ساری کی ساری میں نے کس مارکر کے ساتھ لکھی ہے، یہ میں نے 604 مارکر کے ساتھ لکھی ہے، جبکہ جو سوال نمبر 7 ہے صرف اسی کی، کیونکہ یہ مین ہیڈنگ تھی اس لیے میں نے اس کو بڑی مارکر یعنی 605 کٹ والی مارکر کے ساتھ لکھا۔ اب آپ کا سوال یہاں پہ اگر کمپلیٹ ہو رہا ہے تو آپ نے 605 مارکر کے ساتھ یہاں پہ لائن لگا دینی ہے، ٹھیک ہے، اور جو باقی جگہ نیچے بچ جاتی ہے اس کو آپ نے خالی چھوڑ۔ اس کے بعد ہم سٹارٹ کرتے ہیں اپنا میجر کوشچن، سوال نمبر 3 عبارات کی تشریح، ٹھیک ہے۔ اس میں آپ کو بتایا گیا ہے کہ آپ نے تشریح کرنی ہے اور مشکل الفاظ کے معنی لکھنے ہیں، اور آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے حوالہ متن لکھنا ہے۔ آپ نے یہ کرنا ہے کہ جو سوال نمبر 3 اور عبارات کی تشریح یہ دونوں جو ہے ہماری مین ہیڈنگ ہے، کیونکہ سوال نمبر 3 اس کو بھی آپ نے بڑی کٹ والے مارکر کے ساتھ لکھنا ہے 605، اور عبارات کی تشریح اس کو بھی آپ نے بڑی کٹ والی مارکر یعنی کہ 605 مارکر۔ یہاں پہ میں نے آپ کو کلیئرلی دکھایا کہ دونوں چیزیں جو ہیں یہ میں نے کون سی مارکر کے ساتھ لکھی ہیں، یہ میں نے 605 مارکر کے ساتھ لکھی۔ اس کے بعد جو ہے آپ کو عبارات کی تشریح دی جاتی ہے، اس میں آپ کو دو جو ہے وہ پارٹ دیے جاتے ہیں، الف اور بے۔ الف میں آپ نے پہلا جو پارٹ ہے اس کو علیحدہ سے اس کی تشریح لکھنی ہے، اور جو بے پارٹ ہے اس کی علیحدہ سے تشریح لکھنی ہے۔ جو الف پارٹ ہے وہ الف جو ہے آپ حصہ اول وہ آپ کو کسی اور سبق سے دیا جاتا ہے، اور جو بے والی آپ کی ہوتی ہے عبارت وہ کسی دوسرے سبق سے لی جاتی ہے، اس لیے دونوں کا حوالہ متن مختلف ہوگا، اس لیے دونوں کو الگ الگ کرنا ضروری ہے۔ پہلے آپ نے الف کی جو ہے وہ ہیڈنگ دی، اس کے بعد اگر تو آپ ٹائم کو مینج کر لیتے ہیں پھر آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ یہ والا سٹیپ ضرور لکھیں، کیونکہ اس سے بہت اچھا امپریشن ہوتا ہے کہ جس طرح ہمارے جو تھا ہیڈنگ پہلی عبارت وہ تشریف آوری کی خبر سے لے کے ایک پورا انہوں نے پیرا دیا تھا، اور آخری ورڈ تھا واپس چلے آتے، آپ پہلے 2 3 یا 3 4 یا پھر 3 سے 5 یا 6 ورڈ پہلے لائن کے لکھ دیں، 3 سے 6 ورڈ، اور آخر والے 3 سے 4 یا 5 جو ہے الفاظ وہ لاسٹ پہ لکھ دیں، اور درمیان میں اس طرح ڈوٹس ڈال دیں، یعنی تشریف آوری کی خبر سے لے کے واپس چلے آتے تک، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو الف ہے یہ آپ نے کالی مارکر کے ساتھ لکھنا ہے، 604 کالی روشنائی والی مارکر کے ساتھ آپ نے الف لکھا، اور نیچے آپ نے اب آپ کو کبھی بھی پوری عبارت لکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ اگر آپ اپنے ٹائم کو مینج نہیں کر پاتے تو آپ کو یہ والا سٹیپ لکھنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر آپ بہت اچھا پیپر اٹمپٹ کرنا چاہتے ہو پھر آپ اس طرح لکھ سکتے ہو کہ تشریف آوری کی خبر سے لے کے واپس چلے آتے تک۔ اگر آپ یہ پوائنٹ سکپ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے لکھنا ہے حوالہ متن۔ حوالہ متن جو ہے یہ آپ نے لکھنا ہے 604 مارکر کے ساتھ، نیلی روشنائی یعنی نیلی مارکر کے ساتھ حوالہ متن لکھا آپ نے، سبق کا عنوان اور مصنف کا نام۔ یہ سٹیپ آپ نے کبھی بھی مس نہیں کرنا، سبق کا عنوان اور مصنف کا نام، کیونکہ اس سبق کا عنوان کا ایک نمبر ہوتا ہے، ایک نام مصنف کے نام کا ہوتا ہے، اور ایک نمبر جو ہے وہ سیاق و سباق کا ہوتا ہے، جبکہ 2 نمبر تشریح کے ہوتے ہیں۔ اس طرح آپ کا 5 نمبر کی ایک عبارت کی تشریح آتی ہے۔ اب آپ دیکھ لیں کہ اگر آپ حوالہ متن کو مس کریں گے تو خدا نخواستہ آپ کے 2 نمبر کٹ ہو جائیں گے۔ یاد سے سب سے پہلے آپ نے حوالہ متن لکھنا ہے، سبق کا عنوان مصنف کا نام لکھ کے، اور یہاں پہ سبق کا عنوان لکھ دینا ہے، پھر مصنف کا۔ اس کے بعد اگلا ہے خط کشیدہ الفاظ کے معانی۔ خط کشیدہ الفاظ کے معنی لکھنا ہے، اس کی آپ نے ہیڈنگ دینی ہے، بے شک آپ 604 مارکر کے ساتھ دے لیں یا 605 کے ساتھ دے دیں، میں آپ کو سجیسٹ کروں گی کہ آپ 604 مارکر کے ساتھ لکھیں، ٹھیک ہے۔ اس طرح آپ نے لکھ دیا خط کشیدہ الفاظ کے۔ خط کشیدہ الفاظ کے جو معنی ہے اس کو لکھنے کے 2 طریقے ہیں۔ اب آپ دیکھ لیں کہ عبارت میں انہوں نے جس لفظ کو انڈر لائن کیا ہے،
ठीक है? उसका आपने मायने नीचे लिखना है। फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पे गमगीन, गमगीन का जो मायने है वो है गमज़दा। आप ख़त कशीदा अल्फ़ाज़ के मायने को 2 तरह से लिख सकते हैं। नंबर 1 मेथड ये है कि आप गमगीन लिखें, गमगीन का मायने है गमज़दा। गमगीन और गमज़दा के दरमियान इस तरह की एक जो है वो डैश डाल दें कि गमगीन और गमज़दा एक ही है। अब आपने अगले मायने की तरफ जंप करना है तो आपने दरमियान में कोमा डालना है। अखलाक, अखलाक का मायने है आदतें, अखलाक और आदतों के दरमियान क्या डाला आपने? एक डैश डाल दी। उसके बाद आप तीसरे मायने की तरफ जा रहे हो तो दरमियान में कोमा डालना है। यानी मैं दोबारा बताती जाऊँ कि अगर गमगीन का मायने गमज़दा है तो गमगीन और गमज़दा के दरमियान इस तरह डैश आएगी, और अगर आप दूसरे मायने की तरफ जा रहे हैं तो दूसरा मायने लिखने से पहले आपने एक कोमा डालना है। एक तो खत कशीदा अल्फाज के मायने लिखने का तरीका ये वाला है। एक दूसरा तरीका ये है कि आप इस तरीके को ना लिखें, ठीक है? आपने बल्कि क्या करना है कि अल्फ़ाज़ मायनी, इस तरह अल्फ़ाज़ मायनी लिख के दरमियान में आपने लाइनें लगा दी। यहाँ पे आप लिखें गमगीन, यहाँ पे आप लिखें गमज़दा, यहाँ पे आप लिखें अख़लाक, यहाँ पे लिखें आदतें, यहाँ पे लिखें शेवा, यहाँ पे लिखें तरीका, इस तरह भी कर सकते हैं। लेकिन अब आपने दोनों में से किसी एक तरीके को चूज़ करना है। ऐसा ना हो कि आप ये भी लिख दें और ये नीचे वाला भी लिख दें, नहीं, बल्कि दोनों में से किसी एक को चूज़ करना है, ठीक है? आपने ख़त कशीदा अल्फ़ाज़ के मायने को दोनों में से किसी एक तरीके के साथ लिखना है, ठीक है? उसके बाद आ जाती है, ठीक है, मैं आपको दोबारा एक दफ़ा बताती जाऊँ कि 605 मार्कर के साथ आपने सवाल नंबर 3 में अबारात ये लिखा, सवाल नंबर 3 और अबारत की तशरीह, ये आपने 605 मार्कर के साथ लिखा। फिर यहाँ पे आपने ब्लैक मार्कर के साथ लिखा अलिफ, और अगर आप ये तशरीफ़ आवी की खबर यहाँ से लेके यहाँ तक लिखते हैं तो बहुत अच्छी बात है, ये एक्स्ट्रा एक जो है टिप है, ठीक है? उसके बाद आपने हवाला मतन, ये जो है ये आपने 604 और कौन-सी मार्कर, ब्लू मार्कर के साथ लिखा। ठीक है? और ख़त कशीदा अल्फ़ाज़ के मानी या फिर इस तरीके से लिखने हैं या इस तरीके से लिखने हैं, दोनों में से किसी एक तरीके के साथ आपने ख़त कशीदा अल्फ़ाज़ के मानी। उसके बाद हमारा स्टार्ट हो जाता है सियाक़ो सबाक़। सियाक़ का मतलब होता है पहला, सबाक़ का मतलब होता है बाद में, ठीक है? अब सियाक़ो सबाक़ का मतलब ये है कि जो अबारत आपको दी गई है, उसका आपने सियाक़ो सबाक़ लिखना है, ठीक है? यानी उस अबारत से जो पहली की सारी कहानी है, उसको आपने 5 लाइनों में लिखना है, और सबाक़ में आपने ये लिखना है कि जो अबारत आपको दी गई है, उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद वाली कहानी को 5 लाइनों में आपने लिखना है, उसको हम सबाक़ कहेंगे। तो इसका बेहतर तरीका ये है कि 5 लाइनों में लिखना है तो आपने सियाक को जब लिखना है तो तशरीह तलब इक़्तिबास से पहले मुसन्नफ़ बयान करता है। ये बात आप लिख के अपनी स्टेटमेंट को आगे शुरू करें कि तशरीह तलब इक़्तिबास से पहले मुसन्नफ़ बयान करता है, तो फिर उस अबारत से पहले की कहानी को आप बयान कर दें सिर्फ़ 5 लाइनों में, तो आपका सियाक मुकम्मल हो जाएगा। उसके है कि आपका सबाक मुकम्मल हो गया, उसके बाद आप यहाँ देखें कि आपका यहाँ तक सियाक जो है वो मुकम्मल हो गया। अब आपने अगली लाइन की इतनी सी जगह छोड़ के सबाक शुरू करना है, और सबाक शुरू कर किस तरह करना है, तशरीह तलब इक़्तिबास के बाद मुसन्नफ़ बयान करता है। कह के आपने जो है वो अपना 5 लाइनों में 1, 2, 3, 4, 5 यहाँ तक आपने अपना सबाक मुकम्मल कर दिया। ठीक है? यहाँ तक आपका क्या हो गया? सबाक मुकम्मल हो गया। सियाक पहले वाला और सबाक बाद वाला, ठीक है? आपने अपना यहाँ तक सबाक मुकम्मल कर दिया। अब मैं आपको यहाँ पे ये बताती जाऊँ कि अगर आपका इस तरह हो कि जो पेपर है सॉरी, जो अबारत है वो सबक के बिल्कुल आखिर में दी गई है, तो फिर आप ये लिखेंगे कि तशरीह तलब इक़्तिबास का सबाक नहीं है, क्योंकि ये अबारत सबक के इख्तिताम से ली गई है। और अगर इस तरह हो कि वो बिल्कुल जो सबक की पहली इबारत दे दी गई है, तो फिर आपने लिखना है कि तशरीह तलब इक़्तिबास का सियाक नहीं है, क्योंकि ये इबारत सबक के बिल्कुल आगाज़ से ली गई है। ठीक है? इसके बाद नेक्स्ट आ जाते हैं, हम अपने जाते हैं, सॉरी, इसके बाद आपने हवाला मतन लिख दिया, आपने हवाला मतन के बाद सियाक व सबाक लिख दिया, उसके बाद आपने अगली हेडिंग देनी है तशरीह की, और ये आपने कौन-सी मार्कर के साथ देनी है? ये आपने 604 मार्कर के साथ अपनी तशरीह की हेडिंग देनी है। और आखिर में क्या करना है? आखिर में एक नीचे लाइन लगा देनी है कि मेरा ये वाला सवाल मुकम्मल हो गया। उसके बाद हम अपना आखिरी क्वेश्चन करते हैं, जो है सवाल नंबर 2, तशरीह। इसमें नज़्म के कुछ अशआर दिए जाएँगे और ग़ज़ल के कुछ अशआर दिए जाएँगे, उसकी हमने तशरीह करनी है। तो जो हमारे पास नज़्म है, नज़्म के 4 अशआर में से हमने 3 अशआर की तशरीह करनी होती है, और ग़ज़ल के 3 अशआर में से 2 की तशरीह करनी होती है। इसके लिए मैं आपको ये कहूँगी कि जो हिस्सा नज़्म है, हिस्सा नज़्म में अगर आप
کہ کچھ ٹیچرز یہ کہتے ہیں کہ آپ ان کو اکٹھا لکھ کے ان کی تشریح کر دیں، ٹھیک ہے، اکٹھا لکھ کے کر دیں، اور کچھ کہتے ہیں کہ نہیں آپ الگ الگ کریں. میں آپ کو یہ سجیسٹ کروں گی کہ آپ علیحدہ علیحدہ کریں، کیونکہ غزل کے ہر شعر کو تو ہم نے کرنا ہی علیحدہ علیحدہ ہوتا ہے، کیونکہ جو غزل ہوتی ہے اس کی ہر شعر کا جو معنی ہوتا ہے وہ دوسرے سے مختلف ہوتا ہے. غزل کو تو ہم نے علیحدہ علیحدہ کرنا ہی ہے، لیکن کچھ ٹیچر یہ کہتے ہیں کہ آپ نظم کو بھی اکٹھا رکھ کے کر سکتے ہیں. لیکن بہتر یہ ہے کہ آپ نظم کے اشعار کی جب تشریح کریں تو ان کو الگ الگ، یعنی شعر نمبر 1 کو پہلے کیا جائے، پھر 2 یا 3 چوتھا جو بھی آپ نے اٹیمپٹ کرنا ہے ان کو الگ الگ کیا جائے. آپ نے ہیڈنگ دینی ہے سوال نمبر 2 حصہ نظم، کون سی مارکر کے ساتھ؟ 605 مارکر کے ساتھ. اس کے بعد آپ نے بلیک مارکر کے ساتھ یہاں پہ لکھا 1 یا پھر کوئی بھی شعر جو آپ اٹیمپٹ کرنا چاہتے ہیں اس کا نمبر لکھنا ہے، اور نیچے آپ نے شعر لکھ دینا ہے، ٹھیک ہے، جیسے کہ یہاں پہ لکھا گیا ہے شعر لکھ دینا ہے آپ نے. یہ والا جو میں نے شعر لکھا ہے یہ میں نے لکھا ہے 604 مارکر کے ساتھ، جو چھوٹے کٹ والی مارکر. اس کے بعد آپ نے لکھنا ہے نظم کا نام، شاعر کا نام، اور اس کے بعد آپ نے تشریح شروع کر دینی ہے. اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو آپ یہاں پہ مفہوم بھی ایڈ کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے تو آپ ڈائریکٹ تشریح پہ آ جائیں، ٹھیک ہے. ہر شعر کی جو تشریح ہے وہ کم از کم 1 پیج اور زیادہ سے زیادہ 1.5 پیج کی ہونی چاہیے. کہ ایک شعر کی 1 پیج سے کم نظم کے ایک اشعار کی تشریح نہیں ہونی چاہیے. 1 پیج سے زیادہ ہو تو اچھی بات ہے، 1.5 ہو جائے تو بہت ہی اچھی بات ہے، ٹھیک ہے. اور اس میں ایک شعر کی تشریح میں کم از کم 2 حوالے ضرور دیے جائیں. ضروری نہیں ہے کہ وہ دونوں حوالے کسی شعر کے ہی ہوں، ہو سکتا ہے کوئی قول آ جائے، کوئی حدیث آ جائے کسی شعر کی تشریح میں، تو آپ وہ بھی ایڈ کر سکتے ہیں، لیکن 2 حوالے ضرور دینے چاہیے، ٹھیک ہے. فار ایگزامپل یہاں پہ میں نے جو حوالہ دیا ہے، ایک شعر تھا، اس میں آپ نے نظم کا نام لکھنا ہے، شاعر کا نام لکھنا ہے، پھر تشریح لکھنی ہے. پھر اس کا میں نے یہاں پہ ایک حوالہ کی آپ کو مثال کے طور پہ دکھایا، جس ہے بقول علامہ اقبال. اس کو آپ نے پین کے ساتھ لکھنا ہے، اور جو حوالے کا شعر ہوگا اس کو بھی آپ نے مارکر کے ساتھ لکھنا ہے. اگر آپ کو ٹائم مینج کرنے کا تھوڑا پرابلم ہے تو اس کے لیے ایک ٹپ یہ ہے کہ آپ ود آؤٹ کٹ کے جو مارکر ہوتی ہے نا، بغیر کٹ والی مارکر، اس کو استعمال کر سکتے ہو حوالے کے اشعار لکھنے میں. اسی طرح آپ نے ایک شعر کی 1 سے 1.5 پیج کی لکھ کے جب آپ کا شعر مکمل ہو جائے گا تو نیچے آپ نے لائن لگا دینی ہے. پھر اسی طرح یہ جو بلیک مارکر کے ساتھ جس طرح میں نے یہاں پہ ہیڈنگ دیا، پھر اگلی ہیڈنگ دے کے اگلا شعر، پھر اگلا شعر مکمل ہونے کے بعد پھر ایک لائن، پھر تیسرا شعر، اس میں بھی آپ نے 2 حوالے لکھنے ہیں اور لائن لگا دینی ہے کہ آپ کا حصہ نظم مکمل ہو گیا ہے. اور یہاں پہ دوبارہ اس چیز کو دکھایا گیا ہے کہ یہ جو حصہ سوال نمبر 2 اور حصہ نظم اور یہ والا جو شعر ہے یہ میں نے لکھا ہے اس بڑے کٹ والی مارکر کے ساتھ، اور جو حوالے کے اشعار تھے یہ والا، اس کو میں نے لکھا ہے 604 کے ساتھ. یہ والا جو اصل جس شعر کی آپ تشریح کر رہے تھے اس کو میں نے 605 کے ساتھ لکھا ہے، اور یہ نیچے والا جو شعر ہے جو حوالے کا اشعار تھا اس کو میں نے 604 مارکر کے ساتھ لکھا ہے. یہاں پہ دوبارہ اسی اس کے بعد آ جاتے ہیں، اب آپ نے حصہ نظم مکمل کر لیا. حصہ غزل سے پہلے آپ کو سوال نمبر 2 لکھنے کی ضرورت نہیں، بلکہ آپ نے سیدھا کیا کرنا ہے، آپ نے سیدھا لکھ دیا حصہ غزل. غزل کے کون سے اشعار کی آپ تشریح کر رہی ہیں اس کا نمبر یہاں پہ مینشن کریں. جس طرح میں یہاں پہ وی آئی کر رہی تھی تو میں نے وی آئی مینشن کر دیا. اس کے بعد آپ نے اپنا شعر لکھنا ہے غزل کا، میں بھی منہ میں زبان رکھتا ہوں کاش پوچھو کہ مت دعا کیا ہے. یہ آپ کا شعر تھا، ٹھیک ہے، کاش پوچھ کے مت دعا کیا، یہ آپ نے شعر لکھ دیا. اس کے بعد آپ نے کیا، یہ والا جو شعر ہے حصہ غزل بھی اور یہ والا شعر بھی، اس کو آپ نے لکھا ہے 605 مارکر کے ساتھ، اور نمبر کو آپ نے لکھا ہے بلیک، تاکہ تھوڑا پرومیننٹ ہو اور پتا چل جائے کہ یہ کون سا شعر ہے. یہ بلیک روشنائی کا ہم نے بہت تھوڑا استعمال اس لیے کیا ہے تاکہ سارا جو بلوش ہے، کیونکہ آپ بلو مارکر کے ساتھ بلو پین کے ساتھ لکھ رہے ہو، تاکہ یہ تھوڑا سا ڈفرنٹ ہو جائے، اس لیے ہم نے بلیک کو لکھا ہے تاکہ اس کا نمبر واضح ہو جائے کہ کون سا ہے، ٹھیک ہے. میں بھی منہ میں زبان رکھتا ہوں یہ آپ جو تھا آپ کا مین شعر تھا، اس کو آپ نے بڑی کٹ والی مارکر کے ساتھ لکھا. نیچے شاعر کا نام تشریح، اس کو آپ نے 604 مارکر کے ساتھ لکھنا ہے، 604 کے ساتھ. اور نیچے بقول شاعر لکھے، یہ جو حوالے کا اشعار تھا، غزل کے ایک شعر کی تشریح میں بھی کم از کم 2 حوالے کے اشعار ضرور ہونے چاہیے، ٹھیک ہے. اور اس کے بھی ہر شعر کی جو تشریح ہے وہ کم از کم 1.5 پیج کی ضرور ہونی چاہیے. لیکن اگر آپ 1.5 کی نہیں بھی لکھ رہے تو کم از کم 1 پیج کی تو ضرور ہو. اور اسی طرح حوالے کے اشعار، اگر آپ کو ٹائم مینج کرنے میں تھوڑا پرابلم ہے تو آپ حوالے کے جو اشعار ہے اس کو کٹ ود آؤٹ کٹ والی جو مارکر ہے اس کے ساتھ لکھ سکتے. یہاں پہ دوبارہ اس چیز کو دکھایا گیا ہے کہ یہ والا جو اتنا حصہ ہے جو اوپر والا ہے یہ 605 مارکر کے ساتھ لکھا ہے، اور اس نمبر کو بلیک مارکر کے ساتھ لکھا گیا ہے. باقی یہ شاعر کا نام، تشریح اور حوالے کا اشعار جو ہے یہ اس مارکر کے ساتھ لکھا گیا ہے جو کہ ہے 604.
ٹھیک ہے، اس کو 604 مارکر کے ساتھ لکھا گیا ہے، اور اگر آپ حوالے کے اشعار کو وداؤٹ کٹ مارکر کے ساتھ لکھنا چاہیں تو بہت اچھی بات ہے۔ دکھائے گی یہ، اس ٹائمنگ کے اکارڈنگ آپ 2 گھنٹے 23 منٹ میں اپنا پیپر کر لیتے ہیں، اور باقی جو بچ جاتے ہیں 7 منٹ، اس میں آپ نے اپنے مارجن کو لگانا ہے، اور ویسے بھی ایسا نہیں ہوتا کہ ہم پورے اسی ٹائم کے اکارڈنگ پیپر کر لیں، اس لیے میں نے 7 مارکس جو تھے 2 گھنٹے اور 23 منٹ میں پیپر کو مکمل کروایا ہے، ٹھیک ہے، اور جو باقی 7 منٹ ہے اس میں آپ نے اچھے سے حاشیہ لگانا ہے، ٹھیک ہے، مارجن کا یہ ہوگا، اس سے پیپر کی پریزنٹیشن، اس کی لک بہت اچھی آتی ہے۔ اب میں آپ کو تھوڑی سی ٹپ دینا چاہتی ہوں کہ اگر آپ ان کو بھی فالو کر لیں تو آپ کا پیپر بہت اچھا ہوگا۔ اگر آپ سے کچھ غلط ہو گیا ہے تو آپ نے اس کی کٹنگ نہیں کرنی، اس پہ سمپل ایک لائن لگا دے تاکہ پتہ چل جائے کہ یہ بچے نے کٹ کیا ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس کو زیادہ جو ہے نا، اگر فار ایگزامپل آپ نے اس 5 کو نہیں لکھنا تھا تو آپ اتنا کر دیں تو یہ انف ہے، ٹھیک ہے، یہ اتنا کر دیں بہت ہے۔ اب یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ اس کو یوں کریں کہ بھئی یہ لفظ تھا ہی نہیں، اس سے تو وہ زیادہ ہی کچھ پرومیننٹ ہو جائے گا، کٹنگ نہیں کرنی۔ دوسرا، اوور رائٹنگ نہیں کرنی۔ اوور رائٹنگ سے مراد یہ کہ اگر میں آپ سے کہوں کہ سبق کا خلاصہ لکھ رہے ہیں اور وہ آپ 3 سے 4 پیجز کا لکھ رہے ہیں، پورا ایک کہانی لکھ رہے ہیں، تو وہ اچھی بات نہیں ہے۔ اور اسی طرح اگر آپ درخواست لکھ رہے ہیں، درخواست آپ 2 پیجز کی لکھ رہے ہیں، وہ اوور رائٹنگ کر رہے ہیں۔ اور اسی طرح اگر تشریح کی بھی بات کریں تو میں نے جس طرح آپ کو کہا کہ ہر شعر کی تشریح 1 سے 1.5 پیج کی انف ہے۔ آپ 3 پیج کی لکھ رہے ہیں تو یہ تو اچھی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے، زیادہ آپ نے نہیں لکھنا۔ اور تیسری بات یہ کہ زیادہ جو ہے وہ کلر کا استعمال نہیں کرنا چاہیے پیپر میں، ایسا نہ ہو کہ آپ کسی پنک کلر کی مارکر کو لے کے جا رہے ہیں یا پھر ایسا کچھ بھی، ٹھیک ہے۔ اکثر پیپر میں تو یہ بھی ہوتا ہے کہ صرف نیلی روشنائی کا استعمال کرنے کی اجازت ہوتی ہے، جو ہوتی ہے نا کالی روشنائی، اس کو استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہوتی، تو آپ نے جو ہے وہ ڈفرینٹ کلرز کا استعمال نہیں کرنا۔ اور چوتھی چیز یہ کہ آپ نے لیڈ پینسل سے حاشیے بالکل بھی نہیں لگانے۔ لیڈ پینسل سے حاشیے نہیں لگاتے، بلکہ بورڈ میں تو لیڈ پینسل کو لے کے جانا بھی منع ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ کچھ سمپل سی ٹپس تھی۔ اور ایک بہت اہم ٹپ، اگر آپ یہ جو میں نے آپ کو ٹائمنگ دی ہے اس کے اکارڈنگ پیپر کر رہے ہیں، فار ایگزامپل آپ لکھ رہے ہیں سوال نمبر 8 جو تھا کہانی، آپ سوال نمبر 8 لکھ رہے ہیں، اس کو میں نے دیا ہے 15 ٹائم، اگر غلطی سے خدا نہ خواستہ آپ کو اس طرح ہوا ہے کہ آپ 15 منٹ میں پیپر کو حل نہیں کر پائے، اس کہانی کو آپ نے 15 منٹ میں نہیں لکھا، تو اب آپ نے یہ نہیں کرنا کہ آپ اس پہ اوور ٹائمنگ لگانا شروع کر دیں۔ آپ کی کہانی، آپ کو لگ رہا ہے نا کہ اس کو ابھی 5 منٹ اور لگنے ہیں، تو آپ اس کہانی کو وہیں چھوڑ دیں، اور آپ اس کی تقریباً آپ کو پتہ ہی ہوگا نا کہ یہ اتنی جگہ پہ آ جائے گا، اگلا کوسچن شروع کر دیں، ٹھیک ہے، تاکہ اگلے کوسچن پہ اس ٹائمنگ کا اثر نہ پڑے، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ باقی کوسچن لکھ رہے ہیں تو وہ اگر آپ کے ٹائم سے ہو جاتے ہیں اور آپ کے پاس ٹائم بچ جاتا ہے، پھر آپ اس سوال نمبر 8 کو مکمل کر لیں، لیکن ایٹ لیسٹ سارے کوسچن کو ٹچ ضرور کریں، سارے کوسچن کو سٹارٹ ضرور کریں۔ یہ تھا آج کا ایک سمپل سا کچھ ٹپ میں نے لاسٹ پہ آپ کو دی ہیں، امید ہے کہ آپ کے لیے ہیلپ فل رہے۔ اگر آپ کے لیے ہیلپ فل تھی تو ویڈیو کو لائک کرتے ہیں، کامنٹ کرتے ہیں، چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، اور ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور اللہ حافظ۔